الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سب تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے اور کرڑوں درود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پر۔ آج الحمدللہ یہ خوبصورت منظر دیکھ کر کے میں سب سے پہلے ہمارے نیلے سامرے صاحب گئے ان کو مبارکباد پیش کروں گا۔ یہاں پر آپ سے کافی لوگوں نے گفتگو کی، اپنے اپنے خیالات کا اظہار آپ کے سامنے کیا، تھوڑا دیر میں بھی آپ کے سامنے حاضر آیا ہوں، بس ان اشعار کے ساتھ اپنی گفتگو کا آغاز کروں گا کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، ہم بلبلے گئے اس کی یہ گل سے تا ہمارا۔ اور جو نیلے سامرے صاحب جو کام کر رہے گئے، زیادہ وقت نہیں ہے، کم وقت میں اپنی گفتگو کو ختم کروں گا، کہ جو کام یہ کر رہے گئے اس کام کو دو لفظوں میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا، کیونکہ میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا کہ میں یہاں پر کوئی کسی کے سیاست کے مدعے پر نہیں بلکہ ایک انسانیت کے ناطے گفتگو کرنے کے لیے آیا ہوں۔ مجھے سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں ہے الحمدللہ، نہ سیاست سے میرا کوئی دور تک رشتہ ہے، بس انسانیت آج کے زمانے میں سب سے بڑا ہمارا رشتہ ہے۔ آج ہم نے دیکھا ہے کہ آدمی کے پاس دولت ہے، شہرت ہے، ہر چیز ہے، اس کے باوجود وہ اپنے سگے بھائی کی مدد نہیں کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا اپنی زندگی میں، پیسہ ہے، سگا بھائی بھوکا مر رہا ہے پر اسے کھانا نہیں کھلا رہا ہے، اس کی بہنیں در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے پر وہ اس کے سر پر نہ ہاتھ پیر رگا گئے نہ اسے اپنے سینے سے لگا رگا گئے۔ آج کی دنیا میں ایسے لوگ بہت کم ملتے گئے جو پیسہ ہونے کے باوجود بھی لوگوں کی خدمت کرتے گئے، پر الحمدللہ یہ شخص جو آج ہمارے سامنے کھڑا گئے، مالک نے اسے پیسہ بھی دیا گئے، یہ اپنے پیسوں کے ساتھ آج غریبوں کی، بے روزگاروں کی، مزدوروں کی، یتیموں کی مدد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آج ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے، آج ہمیں ایسے لوگوں کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو لوگ اس خیال کے ہو کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی گئے ہم وطن گئے ہندوستاں ہمارا، ہندی گئے ہم وطن گئے ہندوستاں ہمارا۔ نیلے سامرے صاحب، ان کی ذات قابل تعریف ہے، انہوں نے جب بھی کام کیا، کوئی بھی ضرورت مند آیا، چاہے میڈیکل لائن میں ہو، چاہے تعلیمی معاملات میں ہو، چاہے کوئی اور سرگرمیاں ہو، تمام جگہ پر انہوں نے جب بھی کام کیا تو یہ نہیں دیکھا کہ آنے والا ہندو گئے یا مسلمان گئے، جو بھی آیا اگر روتا آیا گئے تو انہوں نے کوشش کی گئے کہ اسے ہستا ہوا بھیجے۔ بس انہی دو جملوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو کا اختتام کروں گا کہ اکیلے ہی چلا تھا جانب منزل مگر، اکیلے ہی چلا تھا جانب منزل مگر، لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بڑھتا گیا، لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بڑھتا گیا۔ میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو سلامت رکھے جو لوگوں کی مدد کرتے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ہندوستان کو سلامت رکھے، ہندوستان زندہ باد۔